पंजाबी कांप जाती है अली के एक नारे से। फैजाबी ऐसे सुनिए जैसे अली वाला सुनता है। फैजाबी कांप जाती है अली के एक नारे से, मुसीबत में मोहब्बतों के मुकद्दर जीत जाते हैं। मुसीबत में मुकद्दर मोहब्बतों के मुकद्दर जीत जाते हैं। तुम्हें ये गलत फहमी है कि तुम हमको मिटा दो। आखिरी मिसरा जो है ना, माँ हसल कराम है। तुम्हें ये गलत फहमी है तुम हमको मिटा दोगे, हमारे यहाँ तो लाखों से बहत्तर जीत जाते हैं। हमारे यहाँ लाखों से बहत्तर जीत जाते हैं। और जब हम पे मुसीबत आती है तो और हमारी हमारे अकीदे और निखर जाते हैं। एक सलवात पढ़े और मोहम्मद वाले कटी जमा तो निखरा कुछ और भी लग जा। कटी जमा तो निखरा कुछ और भी लह जा, अली का शेर सरेदार बोलता ही रहा। अली का शेर सरेदार बोलता ही रहा, न जाने क्यों नहीं मरते ये अली वाले। न जाने क्यों नहीं मरते ये अली वाले, न जाने क्यों नहीं मरते ये अली वाले, जबान काटने वाला ये सोचता ही रहा। बहुत ही एहसास हो रही है कि बादशाह वक्त इतना डर गया सज्जाद से। देखिए बादशाह कभी कैदियों से नहीं डरा करता, लेकिन तारीफ बदल गई जब मामला अली वालों का है, ये अली के घराने का है। बादशाह वक्त इतना डर गया सज्जाद से, गुफ्तगु ना की न हिम्मत कर गया सज्जाद से, जाने क्यों वाजिब नमाजें हमसे हो जाती कजा। जाने क्यों वाजिब नमाजें हमसे हो जाती हैं कजा, कैद खाने में न छूटी ना फिला सज्जाद से। कैद खाने में न छूटी ना फिला सज्जाद से। बुलंदर सलवात पढ़े और मोहम्मद वाले इस शेर में आप शायरी बना सकते। जो करबला में मिला है हमें सरे आशूरी, जो करबला में मिला है हमें, बाकी इस शेर में जबा की नजाकत महसूस कर सकते हैं आप। हिलाल नकवी का कलाम ही उभरते हुए शायर है लखनऊ की सरजमीन से, तो जाहिर सी बात है तो अशार में भी जो जबान की नजाकत है उसका बड़ा ख्याल रखा गया है। जो करबला में मिला है हमें सरे आशूर, वफा का ऐसा कहीं सिलसिला नहीं देखा। वफा का ऐसा कहीं सिलसिला नहीं मिला, खड़े थे शाना बशाना हुसैन के साथ ही, हवा को पीछे से जाने का रास्ता न मिला। हवा को पीछे से जाने का रास्ता न मिला। और चंद अशआर अली के, गमे शब्बीर को हासिल ये वहदत भी होती है, गमे शब्बीर को हासिल ये वहदत भी होती है, यही वो गम है जिससे कल्ब को राहत भी होती है। यही वो गम है, देखिए गम कल्ब को राहत नहीं बख्शता, गम जो है कल्ब को बेचैन कर देता है, लेकिन हुसैन का गम वो है कि जिससे कल्ब को जो है ना राहत मिलती है। यही वो गम है जिससे कल्ब को राहत भी होती है। दरे शब्बीर पे ये सोच कर दामन को फैलाया, यहाँ पर भीख भी मिल जाती है जल भी होती है। यहाँ पे भीख भी मिल जाती है इज्जत भी होती है। हजारों मील का बहुत ही यानी हमारे अकीदतों से भरा हुआ शेर है। हजारों मील है करबो बला तेरा सफर, लेकिन हजारों मील है करबो बला तेरा सफर, लेकिन किसी से ये नहीं सुनते कि हिजमत भी होती है। किसी से ये नहीं
کہیں زحمت بھی ہوتی ہے نہ کیوں لیتے عباس اس نے جنگ آقا سے اگر سینے میں دل ہے تو اس میں حسرت بھی ہوتی ہے علی اکبر تمہارے حسن سے علی اکبر تمہارے حسن نے ثابت کیا ورنہ سنا کرتے تھے ہم آئینے کو حیرت بھی ہوتی ہے علی کے گھر میں جب عباس کو دیکھا نظر بولی جہاں آئینہ ہوتا ہے وہاں سورج بھی ہوتی ہے درِ حیدر پہ اترے گا ستارہ مسکرائے گا درِ حیدر پہ اترے گا ستارہ مسکرائے گا یہ منظر چند آنکھوں کو بہت آنسوں لائے گا یہ منظر چند آنکھوں کو بہت آنسوں لائے گا اندھیرہ قبر کا ناحق ہمارے دلدر آئے گا ہمارے ساتھ عشق حیدر کرار جائے گا بہت نزدیک ہے وہ وقت کہ دنیا کا ہر انسان علی کا نام لے کر علی کا نام پر مانگے کا روٹی اور کھائے گا ایک سلوات پڑھے اور محمد و آل محمد اللہم صلی اللہ محمد علی محمد آخری شعر ہے کہ منافق سے علی کی ذات پر کیوں گفتگو کیجئے منافق سے علی کی ذات پر کیوں گفتگو کیجئے سمجھ میں کچھ نہیں آئے گا خالی سر ہلائے گا سلوات پڑھے اور محمد و آل محمد عرض کیا تھا کہ آج کی شب جو ہے نا بہت بہت اچھا آج کی رات نا تو بہترین اعمال میں ایک عمل پسند کیا حتیٰ کہ علماء نے کہا کہ اگر کوئی غسل لینا بھول گیا ہو تو دوسرے دن قضا کی نیت سے آج کا غسل ادا کرتا ہے اور اس میں ویسے تو 100 رکعت نماز کا وقت ہے لیکن مختصرین نماز جو ہے نا 2 رکعت پہلی رکعت میں ایک علم اور ایک سب کھلیائل کا ہوا دوسری رکعت میں ایک علم اور کھلوتا ہوا تسبیح آپ اپوزٹ پڑھیں گے یعنی اللہ اکبر الحمدللہ سبحان اللہ کی وجہ سبحان اللہ 33 پڑھتا تھا الحمدللہ 33 پڑھتا تھا اللہ اکبر 34 پڑھتا تھا پھر آج جب دعائے کمائل کا بھی حکم ہے دعائے غزوہ کا بھی حکم ہے زیارت علی یاسین کا بھی حکم ہے یہ وہ زیارت ہے جو امام زمانہ سے عہد و پیمان ہے ان سے عہد و پیمان ہے یہ زیارت کس میں ہے پھر زیارت امام حسین علیہ السلام بہت عظیم عبادت کا نام ہے اور جتنا ہو سکے استغفار ہوا استغفار پڑھنے کے لیے وقت نہیں لگتا آرام سے پڑھا جا سکتا پھر آج کی شب نماز جعفریہ اس کی بھی بہت بڑی فضیلت ہے انشاءاللہ ہم سب کے پڑھیں اور پھر عریضہ دیکھیے عریضہ امام تو ہمارے حالات جانتے ہیں لیکن اس کے باوجود عریضہ لکھنا بذات خود ایک بہت بڑی بات ہے عادت ڈالے اس نے 15 شعبان کو عریضہ نہ لکھا جب بھی کوئی پریشانی فوراً عریضہ لکھتے رہ جائے جیسے کہ آپ کسی کمپنی میں کام کر رہے ہیں آپ پہ تکلیف ہوتے ہیں تو فوراً آپ اپنے امیڈیٹ مینیجر سے رابطہ قائم کریں یہ عریضہ بھی ایسا ہے ہر انسان کے ساتھ کچھ نہ کچھ دکھ کچھ نہ کچھ تکلیفیں ہوتی ہیں لیکن کتنی برتن آپ نے امام زمانہ کو یاد کرا یہ بہت ہی افسوس کی بات ہے مشکل سے کبھی کبھی ہم امام کو یاد کرا جبکہ یہ امام ہمارا وقت ہے امام ہمارا اچھا بعض لوگ کہتے ہیں کہ جب امام زمانہ موجود ہے تو یہ علی بدر کیا نہیں کہہ رہے علی کو کیوں بولتے ہیں دیکھیے کچھ ڈیوٹیز ایسی ہیں جو اللہ نے انٹرسٹ کی ہے امام پہ بھی جب وقت آتا ہے تو وہ بھی علی بدر کہتے ہیں ویسے ہر امام کا پکارنا ایک جیسا ہے چاہے علی کو پکارو چاہے امام حسن کو پکارو امام حسین کو پکارو بے شک یا علی مدد کرتے رہیے لیکن یا صاحب الزمان بھی نہ بھی اس لیے کہ ہمارا وہ امام ہے جو تمنا رکھتا ہے کہ اسے اپنے دل سے پکارے اور وہ خود کہتا ہے اپنے چاہنے والوں سے کہ تم پکارو تم دعا کرو ہمارا
تاکہ ہم ظہور فرمائیں. تو ساتھ مولانا ہم دعا کرتے ہیں انشاءاللہ پروردگار آج کی اس مبارک شب کے صدقے میں ہماری دعاؤں کو قبولیت کا درجہ عطا امام کے ظہور میں تعجیل عطا سب کو امام کے چاہنے والوں میں شمار کو پروردگار جو بیمار ہیں جو مخلوط حال ہے ان کی رضائے والے پروردگار جن کے والدین زندہ ہیں انہیں سلامت گزر گئے پروردگار آج کی مخصوص رات کے صدقے میں ان کی قبروں کو رحمتوں سے ہمارے بچوں کو نیک اور صالح سلوات.